बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान से मार खाने के बाद अब चीन ने भी भारतीय फौजी का वो हाल किया है कि पूरी दुनिया में भारतीय फौजियों पर थू थू की जा रही है और भारतीय फौजियों का मजाक बन गया है। आखिर चीन ने कहाँ पर भारतीय फौजियों को पकड़ा है और जो उनका हाल किया है उस पर पूरी दुनिया भारतीय फौजियों को क्यों तनकीद का निशाना बना रही है, इस हवाले से आपको बताएंगे। साथ ही साथ पाकिस्तानी मारखोर छा गए हैं, 17 भारतीय रॉ के एजेंट्स पकड़े गए हैं, अहम कमांडर्स पकड़े गए हैं। ये कहा जा रहा है कहां से पकड़े गए हैं, किसकी मदद से पकड़े गए हैं, वो भी आपको बताएंगे। साथ ही साथ नाज़रीन, JF-17 थंडर छा गया है और एक और इस्लामी मुल्क के साथ JF-17 थंडर की डील हो चुकी है। नाज़रीन, रूस और अमेरिका के दरमियान जंग के खदशात बढ़ चुके हैं। अमेरिका ने यूक्रेन को कुछ अहम वेपन्स देने का फैसला किया, जिसके बदले में रूस की जानिब से उन दो ममालिक को हथियार फराहम करने का फैसला किया गया है जो कि इस वक्त अमेरिका के साथ बराह रास्त जंग में मुलव्वस है। नाज़रीन, वो दो ममालिक कौन से हैं, कौन से हथियार दिए जाएंगे, इस हवाले से भी आपको बताएंगे। और साथ ही साथ नाज़रीन, कुछ बड़ी खबरें हैं। अब नेटो जो है, नेटो पाकिस्तान एयरफोर्स से तरबियत लेने के लिए और पाकिस्तान एयरफोर्स के पायलट से तरबियत लेने के लिए पाकिस्तान की रिक्वेस्ट कर रहे हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स भी छा गई है, पाकिस्तान नेवी भी छा गई है। पाकिस्तान नेवल चीफ जो है वो यूएसए में मौजूद है। यूएसए में क्यों मौजूद है, ये भी आज आपको हम बताएंगे नाज़रीन। सबसे पहले शुरू करते हैं कि भारतीय फौजियों को बॉलीवुड मूवीज़ देखने का बड़ा शौक है और भारतीय फौजी जब बॉलीवुड की मूवीज़ देखते हैं तो उसको रियल लाइफ में भी इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं कि रियल लाइफ में, हकीकी ज़िंदगी में, अगर किसी सरहद को पार करने की कोशिश की, अगर किसी के घर के अंदर घुसने की कोशिश की, तो फिर जो तुम्हारी पिटाई होगी वो तुम्हारी नस्लें याद रखेंगी। दरअंदाजी की कोशिश की थी पाकिस्तान में, क्या हाल किया हमने इनका। अब नाजरीन, यही उन्होंने दरअंदाजी की कोशिश की लद्दाख में नाजरीन उन्होंने घुसने की कोशिश की चाइना की हुदूद में, जिस पर नाजरीन चाइना ने उनको पकड़ लिया, उस फौजी को पकड़ा, भारतीय फौजी को, और उसकी जो धुलाई की है, उसकी जो दुर्गत बनाई है। अब पूरी दुनिया में भारतीय फौजी जो है उसका इतना मजाक बन रहा है, इतना मजाक बन रहा है कि वो हम आपको नहीं बता सकते। नाजरीन, सोशल मीडिया पर यह वीडियो इस वक्त वायरल हो चुकी है, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर इस वीडियो को जो है वो दिखाया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि ड्रैगन ने मोदी के टाइगर को, चाइनीज ड्रैगन ने मोदी के टाइगर को पकड़कर जो उसकी धुलाई की है, वो कभी भी अपनी पूरी जिंदगी में इस धुलाई को नहीं भुला पाएगा। तो नाज़रीन, हम उनको यही सजेशन देंगे कि ये हकीकी जिंदगी है, दिस इज रियल लाइफ, दिस इज नॉट अ बॉलीवुड मूवी। तो आप जो है ऐसे इकदाम से गुरेज करें जिसके बाद आपको जो है इतनी मार पड़े। और फिर चाइना के जो सोल्जर्स ने उसका हाल किया नाज़रीन, जिस तरह अभिनंदन को पाकिस्तान ने पकड़ा था, अभिनंदन पायलट जो गिरा था उसको पाकिस्तान ने जब पकड़ा था, पाकिस्तानी अवाम ने, और जिस तरीके से उसकी दुर्गत बनाई थी, तो सेम उसी तरीके से चाइना के ड्रैगन्स ने उस फौजी का वो हाल किया है और पूरी दुनिया में अब इस वक्त भारत का मजाक उड़ाया जा रहा है। नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं बल्कि अब हमने बात की कि पाकिस्तानी JF-17 थंडर छा चुके हैं। और नाज़रीन, इस खित्ते में अगर बात की जाए चाइना के बाद, पाकिस्तान वो मुल्क है जिसके फाइटर जेट्स इस वक्त दुनिया खरीद रहा है। आज़रबाईजान जो है वो पाकिस्तान से JF-17 थंडर जो है वो खरीद चुके हैं और ये भी कहा जा रहा है कि पहली खेप वहाँ तक पहुँच चुकी है। वही आज़रबाईजान जहाँ पर पाकिस्तान ने यहाँ से अपने JF-17 थंडर लड़ाका तैयारे भेजे थे कुछ ड्रिल्स के लिए, और उन्होंने एयर टू एयर ट्रैवल किया था विदाउट एनी डिले और कॉन्टिन्यूसली सफ़र करके एक तारीख रकम कर दी थी JF-17 थंडर ने। नाज़रीन, अब जो है उनके साथ हमारी ये डील हुई है जो पाकिस्तान की मईशत को भी मजबूत कर रहा है और दिफाई कैपेबिलिटीज़ को भी पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान की प्रेजेंट कर रहा है कि पाकिस्तान न सिर्फ अपने दिफा के लिए पुरज़्म है, बल्कि पाकिस्तानी टेक्नोलॉजी भी इतनी केपेबल है कि वो आपकी सरजमीन का दिफा कर सके। तो अब पूरी दुनिया इस बात को तस्लीम कर रही है, ये हमारे JF-17 थंडर लड़ाका तैयारे खरीद के। नाज़रीन, सूरत हाल जो है रूस और अमेरिका के दरमियान वो कशीदा होती हुई हमें दिखाई दे रही है और एक बड़ी जंग का, ये भी आप कह सकते हैं कि वर्ल्ड वॉर 3 के खदशात हमें नजर आ रहे हैं। द रीजन बिहाइंड दिस, रूस और यूक्रेन का तनाज़ा चल रहा है। नाउ हु इज सपोर्टिंग यूक्रेन? बैकएंड पे अगर देखा जाए तो अमेरिका इस तनाज़े को हल करने की बड़ी कोशिश कर रहा था, लेकिन डिस्पाइट ऑफ दैट हमने देखा कि यूक्रेन के साथ अगर कोई सॉफ्ट कॉर्नर है तो वो अमेरिका का है। और अमेरिका ने अब यूक्रेन को इजाज़त दे दी है कि वो टॉम हॉक मिसाइल्स का इस्तेमाल करे और लॉन्ग रेंज मिसाइल्स का इस्तेमाल करे। अब रूस जो है कभी भी इस बात को बर्दाश्त नहीं करेगा। पिछले हमने अपने व्लॉग्स में आपको बताया था कि अमेरिका के दिफाई तज्जियाकार हैं, एक कर्नल रिटायर्ड थे, उन्होंने कहा था कि ये रूस की रेड लाइन है, अगर टॉम हॉक मिसाइल्स का इस्तेमाल किया
کس نے؟ یوکرین نے. تو پھر یہ جنگ ایٹمی جنگ میں بھی تبدیل ہو سکتی ہے اور پھر امریکہ کی انوالومنٹ اس جنگ میں براہ راست ہو جائے گی. اب روس نے کیا کہا ہے؟ روس نے کہا ہے کہ ہم نے سوویت وار میں بھی بڑے ٹام ہاک میزائلز بڑا کچھ ایسے دیکھا تھا, آپ اگر دینا چاہتے ہیں دے, اگر وہ استعمال کرنا چاہتے ہیں شوق سے استعمال کرے, ہم جو ہے ہم تیار ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ ان کو کیسے نیوٹرلائز کرنا ہے, کیسے انٹرسپٹ کرنا ہے. ناظرین, اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہم وینزویلا کو اور کولمبیا کو اپنے جدید ترین میزائلز دیں گے جو کہ امریکہ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. تو روس کی جانب سے ان دو ممالک کو سپورٹ کرنے کا انڈائریکٹلی کہا گیا ہے جو کہ اس وقت براہ راست امریکہ کے ساتھ جنگ میں ملوث ہیں. اب روس اور امریکہ اگر ایک دوسرے کے سامنے براہ راست نہیں بھی آتے تو انہوں نے ایک دوسرے کے مخالفین کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا ہے. اگر ایک دوسرے کے سامنے آ گئے تو ناظرین پھر صورتحال کشیدہ ہو جائے گی اور پھر جنگ عظیم بھی شروع ہو سکتی ہے. تو ناظرین وہاں پر صورتحال ہمیں کشیدہ ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم نے آپ کو بتایا کہ پاکستان ایئر فورس تو چھا گئی ہے, پاکستان ایئر فورس کے ہمارے پائلٹس چھا گئے ہیں, JF-17 تھنڈر چھا گیا. اب نیٹو کی ہم نے بات کی کہ وہ پاکستان سے جو ہے وہ خریدنا چاہتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ خریدنا نہیں چاہتا بلکہ پاکستان سے تربیت لینا چاہتے ہیں. تربیت کس چیز کی لینا چاہتا ہے؟ پاکستانی فائٹر پائلٹ سے سیکھنا چاہتے ہیں. ناظرین رومانیہ جو ہے انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ ہمارے پائلٹس کو پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ ٹرین کرے. جی ہاں, پاکستان کے چیف آف ایئر اسٹاف بھی وہاں پر موجود تھے اور ان سے ریکویسٹ کی گئی کیونکہ پاکستان کی جو کیپیبلٹیز ہیں, پاکستان کی جو وارفیئر کی صلاحیتیں ہیں اور پاکستان کی ایئر فورس جو ہے انہوں نے پوری دنیا میں اپنا لوہا منوایا اور پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستانی ایئر فورس نے کس طریقے سے بھارت کو چاروں شانے چت کیا. اب ناظرین رومانیہ جو کہ نیٹو کا ایک ممبر ہے وہ پاکستان سے تربیت لینا چاہتا ہے, پاکستانی فائٹر پائلٹ سے تربیت لینا چاہتا ہے, جو پاکستان کے لیے ایک بہت بڑے اعزاز کی بات ہے. دوسرے اعزاز کی بات ناظرین پاکستان نیوی کی. پاکستان نیول چیف جو ہے وہ امریکہ میں اس وقت موجود ہے. امریکہ میں اب کیوں موجود ہیں؟ امریکہ میں وہ اس لیے موجود ہیں کیونکہ امریکہ میں ان کو شاباشی دینے کے لیے, ان کو داد دینے کے لیے, ان کو سراہنے کے لیے کہ پاکستان نیوی اپنا کام بھی ٹھیک سے کر رہی ہے اینڈ اٹ از کنسیڈرڈ ٹو بی ون آف دا بیسٹ نیویز ان دا ورلڈ. تو ناظرین پاکستان نے منشیات کوئی اربوں ڈالر کی جو منشیات سمگل کی جا رہی تھی اس کو جو بحیر عرب میں روکا تھا اس شپ کو, تو اس حوالے سے امریکہ نے پاکستان نیوی کے کردار کو سراہا تھا, ایڈمائر کیا تھا اور اب اپریسیشن کے لیے امریکہ جو ہے بلایا گیا پاکستان نیول چیف کو, جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان نیوی بھی کسی نیوی سے کم نہیں ہے. پاکستان نیوی کی جتنی تعریف کی جائے وہ بھی کم ہے. ناظرین اب ایک اور بڑی خبر بھارت کے لیے ایک بڑا اپسیٹ یہ بھی ہے کہ 17 را کے ایجنٹ جو ہیں ان کو گرفتار کیا گیا. کس کی جانب سے؟ ایران کی جانب سے, اور ان کو ہماری انٹیلیجنس کی ایجنسیز کو دے دیا گیا, ان کے حوالے کر دیا گیا, جو کہ خوشائند بات بھی ہے, اچھی بات بھی ہے کیونکہ یہ وہی ایجنٹس ہیں, یہ وہی فتنے ہیں جو کہ مسلسل اس خطے کے امن کو سبوتاج کرنا چاہتے ہیں, جو کہ مسلسل اس خطے کے امن کے لیے, اس خطے کی سلامتی کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے, جن کے اندر خود اتنی جرت تو نہیں ہے, جن کے اندر خود اتنی مجال تو نہیں ہے کہ پاکستان کے سامنے آ کر آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ کر جو ہے وہ بات کر سکیں, حملہ کر سکیں, اٹیک کر سکیں, ہمارا مقابلہ کر سکیں. لیکن نہیں, ان کے اندر اتنی کیپیبلٹی نہیں ہے, ان کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے. دیٹس دا ریزن دے گو فار دا پراکسی وار. اسی لیے پراکسیز کے تھرو پاکستان کے امن کو خراب کرتے ہیں. بلوچستان کو آپ دیکھ لیں, بلوچستان کے اندر جتنے بھی فتنے بلند ہوتے ہیں, جتنے بھی فتنے کھڑے ہوتے ہیں, ان کے اندر کون انوالو ہوتے ہیں؟ کے پی کے اندر جتنے فتنے کھڑے ہوتے ہیں اس میں کون انوالو ہوتے ہیں؟ ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ کشمیر کے اندر جو ڈیمانڈز کی جاری تھی اور جو وہاں پر احتجاج کیے جا رہے تھے, ان کی جو ڈیمانڈز تھی وہ کس کے حق میں ڈیمانڈز تھی, وہ کس سے ان کے جو انٹرسٹس تھے, مفادات تھے, وہ مل رہے تھے. تو ناظرین جب آپ ان تمام تر چیزوں کو دیکھتے ہیں اور ان کو جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر یہ تمام تر تانے بانے, یہ تمام تر لنکس جو ہیں ہمارے پڑوسی ملک سے کہیں نہ کہیں پر ملتے ہیں, جس کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. تو یہ 17 جو ایجنٹس پکڑے گئے ہیں اور پاکستان کو دیے گئے ایران کی جانب سے, ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے, ہم پہلے بھی اس بات کو کوٹ کر چکے ہیں, جب وہ یہاں پر آئے تھے انہوں نے دورہ کیا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ اب ہماری سرزمین استعمال نہیں ہوگی اور نہ ہماری سرزمین کسی بھی پراکسی کو ہم استعمال کرنے دیں گے پاکستان کے خلاف, کیونکہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمیں یاد ہے ایرانی پارلیمنٹ جس نے تشکر پاکستان کے نعرے لگائے تھے جب اسرائیل اور ایران کے درمیان جو ہے وہ جنگ تھی, اور پاکستان نے جس طریقے سے ایران کے موقف کی تائید کی تھی اور ان کا ساتھ دیا تھا. اب ناظرین ایک اور جو ہے وہ بڑی خبر ایک یہ بھی ہے
کہ ایک خارجی گل بہادر گروپ جو تھا افغانستان کے اندر اس کو جو ہے پریسیجن ایئر اسٹرائکس کے تھرو پاکستان نے نشانہ بنایا تھا اور اب اس کی ہلاکت کی تصدیق ہو چکی ہے. وہی گل بہادر جس پر بھارتی میڈیا, جس پر بھارتی پراکسیز, جس پر افغانستان کے مختلف اکاؤنٹس فتنہ الخوارج کے, فتنہ الہندوستان کے ایکٹیو تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ افغانستان کی ٹیم کو ٹپکا دیا, کرکٹ ٹیم تباہ ہو گئی ہے, مار دیا, یہ کر دیا, مار دھاڑ دیا, فلاں ہو گیا, وہ ہو گیا. اور ناظرین اب جس گروپ کو ہم نے نشانہ بنایا تھا, خارجیوں کو, فتنوں کو, اب تصدیق ہو چکی ہے کہ ان خارجیوں کو جہنم حاصل کیا گیا ہے پاکستانی آرمڈ فورسز کی جانب سے. اب ڈیسائیڈ کرنا یہ ہم چھوڑ دیتے ہیں ان فتنوں پر. یہ ڈیسائیڈ کیا کرنا ہے, بھارت ڈیسائیڈ کرے, افغانستان ڈیسائیڈ کرے, فتنہ الخوارج ڈیسائیڈ کرے کہ یہ جو ان کا لیڈر جس کو ہم نے ہلاک کیا, جہنم حاصل کیا, یہ اوپنر تھا, یہ فاسٹ بالر تھا, یا پھر یہ سپن بالر تھا, یہ اب ہم ان پر چھوڑتے ہیں, وہ اس بات کو جو ہے وہ کر لیں. ساتھ ہی ساتھ ناظرین چین اور روس کا ایک نیٹ ورک بھی پکڑا گیا امریکہ کے اندر, اور یہ فیمیل اسپائز کا ایک نیٹ ورک تھا جو کہ سلیکان ویلی کے اندر کام کر رہا تھا, اور وہاں پر جو ٹیکنالوجی تھی ناظرین, اس ٹیکنالوجی کو چین اور پھر روس جو ہے وہ منتقل کرتے تھے. وہاں پر جو ان کی عورتیں تھیں, فیمیلز تھی, وہاں پر ان کے مقامی لوگوں کے ساتھ شادیاں کرتی تھی, بچے بھی پیدا کرتی تھی. یہ اس وقت خبریں موصول ہو رہی ہیں, اور بدلے میں وہ اپنے ملک کے ساتھ وفاداری کرتی تھی, اور وہاں سے جتنی بھی انفارمیشن ان کو ملتی تھی ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس کی, انوویشنس کی, وہ اپنے ممالک بھیج دیتے تھے. تو یہ ایک نیٹ ورک بھی ایکسپوز ہوا, ہم نے سوچا کہ آپ کے ساتھ یہ خبر بھی شیئر کر دیں. ناظرین آج اتنی ہی خبریں تھیں, امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی. اگر کوئی سوال ہو تو یا پھر کوئی رائے ہو تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.